جی، کرونا وائرس کے حوالے سے اس مہلک وائرس سے بچاؤ کے لیے احتیاطی تدابیر کے حوالے سے اقدامات جو کیے گئے، اس میں سندھ حکومت کی جانب سے جتنے بھی سرکاری ہاسپٹلز ہیں ان کے اندر اس وقت کراچی کے میں رت پاسبل ہاسپٹل کے اندر جو کراچی کا مین ہاسپٹل ہے، جناح ہاسپٹل ہے، عباسی شہید ہاسپٹل ہے، ان تمام اس وقت دیکھا جائے تو آئسولیشن وارڈ قائم کیے گئے ہیں اسپیشلی طور پر قرنطینہ سے متاثرہ شخص کے لیے، اور جو بھی اس کے علاوہ دیگر امراض میں مبتلا آتے ہیں سندھ بھر کے مریضوں کو یہاں پر آنا جانا رہتا ہے۔ اس حوالے سے آج وزیر اعلی سندھ سید مراد علی شاہ کی جانب سے احکامات بھی دیے گئے ہیں کہ جتنے بھی اس میں لیڈنگ ڈاکٹرز کو اور پرائیویٹ ہیلتھ کیئر ہاسپٹلز جو ہیں ان کے مالکان کو بلایا گیا، نجی اسپتالوں کے ان سے مشاورت کی گئی تھی کہ جس طرح سے انہیں کمات دیے گئے کہ یہ فوری طور پر وہ ہاسپٹلز کے اندر آئی سی یو اور سی سی یو قائم کریں تاکہ اگر کرونا وائرس کے پھیلاؤ سے ایسے خطرات کے پیش نظر جو احتیاطی حفاظتی اقدامات جو ہیں احتیاطی طور پر ایڈوانس میں جو کر لیے جائیں گے تاکہ اس حوالے سے کوئی بھی ایسا خطرہ ہو جس سے پھیلاؤ ہو، بڑے مریضوں کی تعداد میں اضافہ ہو، تو اسے فوری طور پر روک تھام کے لیے معمر رہے۔ اور اس حوالے سے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ اور ان کی کیبنٹ کی جانب سے یہ بھی کہنا تھا، ہم ڈاکٹرز کے مشاورت میں کوآرڈینیشن جو ہے وہ بحال رکھی ہوئی ہے تاکہ وہ ہمیں مشورے بھی دیں اور مشاورت سے ہم ان سے استفادہ حاصل کرتے ہوئے تمام تر اقدامات کریں گے سندھ کے اندر، سندھ کے رہائشیوں کے لیے، سندھ کی آبادیوں کے لیے، تاکہ کرونا کی روک تھام ممکن بنائی جا سکے۔ اور اس حوالے سے اب ہاسپٹل کے کیمرہ مین دکھا سکے تو سول ہاسپٹل کے اندر اس ٹائم سامنے تھیلیسیمیا وارڈ ہے، اس کے علاوہ جتنی بھی صفائی ستھرائی کے انتظامات بھی یہاں کیے گئے ہیں، اس کے ساتھ جتنے بھی سینیٹائزرز کا بھی انتظام ہے، لائف بوائے کی جانب سے بھی یہاں پر باقاعدہ طور پر لگایا گیا تاکہ ان کی حفاظتی تدابیر کے حوالے سے آنے والے جو ہاسپٹل میں لوگ ہیں ان کے باقاعدہ طور پر ہینڈ واش کروائے جا رہے ہیں، اور یہاں پر باقاعدہ طور پر وہ تمام تر انتظامات کر دیے گئے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی وہ وارڈز بھی قائم کیے گئے، اور احتیاطی طور پر جتنے بھی پیشنٹس ہیں ان کی نگرانی کے لیے بھی اسپیشل ڈاکٹروں کی ٹیم جو ان کے اوپر نظر رکھے ہوئے تاکہ کرونا وائرس سے الگ جو لوگوں میں ایک خوف ہے پینک اسے بھی دور کیا جا سکے، اگر چھوٹے موٹے امراض کے اندر مبتلا جو سول ہاسپٹل آئیں انہیں مکمل طور پر جانچ پڑتال کے ساتھ بھیجا جائے، جتنے بھی لوگ سول ہاسپٹل کے اندر اس وقت آ رہے ہیں انہیں باقاعدہ طور پر تھرمل اسکینر کے ذریعے بخار چیک کیا جائے، تھرمامیٹرس کے ذریعے ان کو باقاعدہ طور پر وہ تمام تر ایس او پیز پر عمل کرتے ہوئے اب حکام نظر آ رہے ہیں، جتنے بھی انتظامی حوالے سے سول ہاسپٹل ہے، جناح ہاسپٹل ہے، قطرہ ہاسپٹل ہے، عباسی شہید ہاسپٹل ہے، جتنے بھی نجی ہاسپٹلز ہیں وہاں پر بھی۔